السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ تو آج گوجر خان میں جی شدید ترین بارش ہوئی ہے، جس کے نتیجے میں یہ نالہ لئی گوجر خان کی پوزیشن دیکھ لیں، ماشاءاللہ کیسی ہے۔ اب یہ بالکل تقریباً 6 سے 7 فٹ نیچے ہوتی ہے، عام لحاظ سے اب یہ بالکل برابر ہو چکی ہے۔ تو مزید اب جو ہے نا یہ پانی اس کا بڑھ رہا ہے، تو یہ دیکھیں سائڈوں پہ پانی آ رہا ہے، جس کی وجہ سے دیواریں وغیرہ گر چکی ہیں لوگوں کی۔ تو یہ دیکھیں اس بندے نے بالکل نالہ لئی کے بیچ میں یہ مکان بنا رہا ہے۔ اب اس کے دیواریں تو اس کی نیچے ہی آ چکی ہیں، لیکن کافی ہائٹ کرنی پڑے گی ان کو۔ تو یہ دیکھیں پانی بالکل برابر ہو چکا ہے، تقریباً 6 سے 7 فٹ پانی اوپر آ چکا ہے۔ تو یہ پولیس ہے، یہ دوسری سائڈ میں دیکھیں جی، ابھی پانی کی سپیڈ جو ہے نا وہ بتدریج زیادہ ہو رہی ہے۔ اب یہ بارش کی پوزیشن بھی دیکھ لیں گے، کس طرح تیزی سے بارش بھی جاری ہے۔ تو اب یہ دیکھ لیں ماشاء اللہ، اب آہستہ آہستہ جو ہے نا پانی کا اخراج تیز ہو رہا ہے، اور بارش بھی جو ہے نا وہ شدید ترین لگی ہوئی ہے۔ تو یہ گوجر خان نالہ لئی، یہ بارش تقریباً صرف 2 گھنٹے ہی پہلے شدید ترین ہوئی ہے، جس کے مقابلے میں یہ 2 گھنٹے میں یہ بالکل بھر کے برابر ہو گئی ہے۔ تو اب بھی بارش اسی طرح جاری ہے، ساتھ اولے بھی پڑے ہیں۔ تو یہ دیکھیں ماشاء اللہ اس طرح پانی کا اخراج آہستہ آہستہ زیادہ ہو رہا ہے۔ یہ دیکھیں درمیان میں ایک درخت آ کے اٹک گیا، اس وجہ سے درمیان سے تو نہیں پانی نکل رہا، یہ سائڈوں سے نکل رہا ہے، لیکن کافی تیز ہے اور بارش بھی جو ہے نا وہ لگاتار لگی ہوئی ہے۔ تقریباً 2-3 گھنٹے پہلے تو شدید ترین تھی، اب آہستہ ہے لیکن دتری جو ہے نا وہ لگی ہوئی ہے۔ تو یہ دیکھیں کس طرح پانی اب پہلے کی نسبت جو ہے نا زیادہ ہو گیا، باہر نکلنا شروع ہو گیا دوسری سائڈ پہ۔ یہ دیکھیں آگے پیچھے جو ہے نا باہر پھیلنا شروع ہو گیا ہے پانی، یہ جس سائڈ پہ ہم کھڑے ہیں یہ تقریباً 7 سے 8 فٹ یہاں سے نیچے ہوتی ہے، جو کہ اب بالکل برابر ہو چکی ہے۔ یہ گوجر خان نالہ لئی کے مناظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں جی۔ تو یہ دیکھیں دوسری سائڈ پہ جو پانی گلی سے پانی آ رہا ہے، تو ساتھ یہ ان کی دیوار تھی اس کو بھی لے آیا ہے۔ تو یہ دیکھیں جی یہاں پہ پانی کی سپیڈ جو ہے نا اور زیادہ ہو چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بارش کو ہمارے لیے رحمت بنائے جی، ماشاءاللہ بہت تیز بارش ہو رہی ہے۔ اس تیز بارش کا نتیجہ یہ ہے کہ صرف 2-3 گھنٹے میں نالہ لئی بھر گئی ہے۔ اب یہ دیکھیں جو اوپر سے پانی آ رہا ہے اس کی کیا پوزیشن ہے، یہ دیکھیں جی یہ ان کی دیوار بھی گر گئی ہے، ساتھ گھر والوں کی۔ یہ دیکھیں اب شدید ترین بارش جاری ہے، بس اللہ تعالیٰ رحم کرے ہم سب پہ جی۔ تو ٹھیک ہے ویورز، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔